السلام علیکم ناظرین، ڈی ٹی ایچ نیوز اسوج تاسم بھوپ سا میزبان عمران احمد. ناظرین کرام، ہنونو پروگرام اس پاسو تشریف لکھین پیر مختار نبی، چیئرمین تحریک تحفظ حقوق چترال. پیر صاحب بہت شکریہ، تو انتہائی مصروفیات انصاری وقت نے زی اس پر پروگرام تشریف والو. محترم تب بہت زیادہ شکریہ، اور صاحب ڈی ٹی ایچ نیوز کی ٹیم شر سدی شکریہ. صاحب وقتاً فوقتاً چتر و مسائل کی آئی کی شنیتاً آئی لاٹ کو بجے صاحب بشیل کوشش کروں. پیر صاحب سا تحریک آشے تحریک تحفظ حقوق چترال، حیات چترری تمام تر حقوق ان بچے ہم نے پت حواز اس نے گیتی شیر. فی الحال چترر و مین مسائل مجھے روٹن مسائل شنی اس پر لل سنگ کی ہر جگہ روئی روٹن وجہ تکلیفات شکارا سنی، کیا تہ تحریک روٹن حوالہ دی کیا کرم کے نا عمران بھائی اس پا کیا کی مقاصد و شنی تم مجھے اس پا ایجوکیشن ہیلتھ بھی کو کی ڈیولپمنٹ ہو شیئر کمیونٹی ڈیولپمنٹ ہو ہے مجھے ہمیں تمام گونن، چونکہ ہتھانیہ پات اس پا کی ودی ترقی کو گنو بسی جب تک اس پا روڈ صحیح نہ بونی، جب تک اس پا کیا کشن اسپتال صحیح نہ بونی، جب تک اس پت پی کو اوہ ملا نہ بوئی، جب تک اس پا سیر صحیح نہ بونی، بیکو حمید لوٹ لوٹ مسائل حمید کے وقت کی پرانو ہونی آنے پات اس پا ترقی ہو کی سوال پیدا نہ ہوئے کل کو حمید حش کی تکلیفات ہیں سے تکلیف ان افریت ہیں سے بویاں ہیں سے اسپتالوں دے بغوا ہیں سے زچ نن زچ کئی ایسا کہ پونا ہش کی اجیلی ارے تکلیف تد دی بوئی مد دی بوئی ہر شدر اریت بوئی بالکل ہے یہ ہش بین کہ احساس کم تاری ہو ہے اس کیا کی شعر حیا پیدا بین حیا وجہ ہے نمی وجہ ہے. اچھا مختار بھائی، تو کما بس پوچھتی پشاورہ پریس کانفرنس دی کوری سو روٹن حوالہ ہتو کیا مثبت نتیجہ تغچی ہایا کا آگاہ ہونیا نمائندگان تا سرابطہ آرینیا یا خور کے ادارہ والا تا دریتنی کس پر شو سیرو نزی سی استارو کیا لو ہونیا تسو اترا ہم نے پت اس پر سن کیا رابطہ کا نو رہے نمائندگان دی نو رہنی، اور چونکہ ہترا اس پا ایرو ٹیم دیتی ہے سم درنو الٹیمیٹم دیتی ہے سم بیکو ہتو دی ہن سے ٹیم ان سے ہفتہ تقریبا چور بس پھائی بغائی ترو بس پیش سے اس پہ ہتو بچ ان سے لاہی عمل شو غیر سی، لیکن کیا ہوت کی اس پہ لدسین اس پہ مجھے شناریو وہ کمیشیر اس پہ تان حقو بچے آواز اس نے کو حیا یا اس پہ ہش بین کی کورا کی موچ تاتی والتن ذاتی مقاصد ذاتی شہرت ذاتی فائدہ کیونو بیان ہتے مسئلہ مطلب کی لاکھ جنن نو جو لاکھ جنن نو اسے کس کی بیان تیرا پرواہ موچ تنو بیان اوچ تو موچ تاسو ٹیم بھی کو باوجودہ اس پہ ہتے بچے کوشش نہ کرو چین یونون چین بیکو ہے ناری مطلب کیا وقت کی اس پہ اسٹوڈنٹس ہیں سورا مطلب تنسم کیا واقعہ کی یونیورسٹی جتروئی بس پشتی کیا ہتھ ٹما اس پہ پروٹیسٹ لے کی تم اسٹوڈنٹس ہیں بچے تن تین اس پہ باقاعدہ پشتی رہے تم کہ بھائی ستان شرکت ہوئی یقین کرور ہتھ تن یونیورسٹی کلاسز باندھ چینی پیپر باندھ چینی خالی ہاسٹل نہ سنی ہتھ ہترا جی کو مطلب پش کی مناسب نہ جوش تن تن تو مشکلیت ہے تیشناری دیکھیے وہ کہ سی ایس او الیکشن بوش ہترا شونج پسی وہ جہاں بین غر مطلب کیا کہ اس پہ اخذار تم تو ہے کہ ہے شناری چوچی اس پہ درنا دوسی ہر لتا لیکن مت نے مشکل سر ان کہ بھائی ہر اگ دی اس پہ سم شرکت کرو نہیں اس پہ چھتر برائی نہیں بیکو مت ہے بہت مشکل سر بیکو مختار بھائی ہے کرونا دی شیر ہے مجھے کیا قسم اب سا روین جمع قومی اب ساتھ اجازت ملا ہو یا آئے اب سا یہ درنا اسلام آباد یا پشاور قومی نا یا چھترا قومی نا عمران بھائی اس پہ درنو پشاور پریس کلب پشتا لگی سن اچھا بیکو ہیرا اس پا کوشش کو سی ایس او پیز ان فالو کو سی خیالو کرو سی، لیکن کیا مدت اپت اس پا ہو کرو سی پونج بس ہوئی یا سود بس ہوئی ہو کوری حد غار اچھی محسوس ضرورت کی محسوس بھی بھی اسلام آباد دی کو سی ترو چور بس در نہ دو سی بیکو حد غار اچھی دی ود کی اس پت کیا خاطر خار زر نہ گری بھی نہیں یا کا کی خاص چھترا اور اس پا لوٹران اور اس پا جوانن کے ساتھ دیکھو مطلب موضوع نہ جو شروع بھی نہیں ہتھ غار اچھی اس پا بھوک ہڑتالو آپشن اس پسم شیر اترا کا شرکت ارنی نو ارنی متان ملگیری مسلم نشتنی نو نشتنی وطان غجی ہو حش کی بو کرتا لو تو نشیم انشاءاللہ بہت زبردست اقدام تاون ان نوجوان قوموں بچے
حالانکہ تا پرسن مخاد رہے کے مفاد نہیں کی تان تو شعور حل بسن شطرہ رو ہاتھ پاس مندہ روین بچے تو حواز انسے سن بھوک ہرتل اعلان کو سن دھرنو اعلان کو سن اس پا تا انتہائی شکریہ ادا کو سن کہ تو بلوٹ قدم اسنے سن تا ان یہ نوجوان لیڈر قوموں تے ضرورت چھے مختار بھائی تا تاریخ کیا شیر ہے دھرنو تاریخ تاریخ و اسپا ہو ہے چوچی پنگا پا اسپا ہو اعلان کرس آیا ہفتو اندرین اسپا امید شیر آیا ہفتو اندرین اسپا ہو اعلان ہے سٹارٹ کرس چی درنو درنا ٹوٹلی مطلب روٹن حوالا بوئی نو ہمو جی اس بوئی کنا سر اسپا یلو عمران بھائی کیا دی ضلع کیا دی علاقہ مسائل شنی روانو نکینو لیکن اسپا علاقہ چونکہ بہت زیادہ پسماندہ بھی کو وجہ تھی اسپا علاقہ کیا کہ شہر یہ آفات زیادہ ضلع بھی کو وجہ تھی مسلسل سیلاب مسائل بنین ہے وجہ تھی بہت زیادہ مشکلات بین بہت زیادہ مشکلات بین ہے مجھے اسپا ان سے پلو بچے صرف اسپا پریس کانفرنس کو لیے سم ہر سے پل اترے نسیرا ٹھیک شاتے بچے اسپا خور قسمت سے دجیت کو رسام شک مسئلہ بچے لیکن درنا اسپا ہیلتھ شیئر اسپتال شینی شترو کے اس پا لٹ اسپتال شیئر ہو ہش کی گریٹ اے ادھر جو دنیو بھائی ہتو اس پہ اس کو سی بھی کو اپر چترالو کی ہیڈ واٹر اسپتال شیئر بنیو ہترا ہش کیا ای اسپیشلسٹ ڈاکٹر نے کی ہترا لیبارٹری نے کی کیا دی سسٹم ہترا میسر نے کی ہن سے ای ڈائلس مشین تو ہمیں گنی کی ایسے 2600,000 روپے بہ نہ سے کہ مشکل کروں کہ تو ای الگ ضلع ای اسپتال ہوتے جھولا کا بدیو سر مشتمل اسپتال سے ہتو سن ای ڈائلس مشین نے کی ہن سے اس پر جوگنی ہن زمانہ اس کی بہت زیادہ گردو ارا وبا مبتلا ہونی شور تا اس پہ پھک جور ہترا لحاظ بالکل پورا دنیا تا پل کو سین بالکل سہولیات ہتے بنیا بانی چھترا بانی اس پہ پشاور کیوں ذلیل ہو نو ہساج بینگ نہ ساترا ای ڈائلس تو مشین نے کہ ہس بہ جور ہا پرشت بیتی استا ای وہ ہس چھو سد جوگین وہ سنی ہتے دی ہے مرزا مبتلا سنی ہز ای ڈائلس تو بچ اس پہ لوور چھترا لا کہ مشین شے اس دی چوت صحیح بینگ چوت خراب ہے اتو ای ڈائلس تو بچ ہتا گن تے نہ چار لحاظ اتو بڑے پشاور ہنگو جان دلا ہے لحاظ بریتان حضرتن کی اس پر چھترا پشے کو چھترا و ڈکھرن ہر رات بین کہ ہمو گردو مسئلہ نہیں کرا دو مو گردا بالکل سفارا میں ٹیسن اس پر کوڑتم اج پشاور انگی کو مطلب ہتو گردا پھیر دو نو سر جب تک اس پا ہے ہسپتال کیا کی شیر ہوتے نہیں اس پا ہو کے جگیری ہو جم نو کو رسی ات بچے نے مشکل ہمیں مشکلات گون اخری سٹیج ابھی کو اتے ہو سو پیز پہ اخری سٹیج ابھی کو یہ شے کو کا پنو بینن کا ہیو کی دی ذلیل رسوا بولن اچھا زیادہ جے چھترا ہڑ بین کی چھترا ڈاکٹر پوچھتا ہو تد رہا کی پشاور از بشا اے بات تا کیا کروں تو ڈاکٹر کیا تو لاکھ روپے تنخ گنسن صحیح سر دیکھو ہے سر چلے سن تا کیا کروں ہلو عام نفری دو پشاور از بشا اے محسوس ہے چھترا رو رن تے بس سر حیا اسپتان لٹرانن دی شکم بشی بین اس پا یہ ان جوانن اس پا جو اس کو سن نہ عمران بھائی اب اس کو من تو اس کو سن ہر ابراد جم شمو اس کو ان کیا لیکن ہتے مجھے پھوک احساس ذمہ داری پیدا کری کو کیا کی شیر ہمو ضرورت شیر پھوک غیرت پھوک اشکی احساس ذمہ داری کے وقت مجھے پیدا ہوئی تھی اس پا ہمیں مسائل بہت آسانی حل بنی ہنز اس پا سرو مسئلہ شنی اس پا اس طرح سر کیا کی شیر اس بھی چھوئی مسوئی اترا اشکی اس پا تینے امیندگن اشکی یمن جگہ پشتی پشتی اشکی وادار ان کیا تیار ہوئے ایسا تیار نو الٹرنیٹیو پن کیا کشی ایسے مطلب کیا دی ٹیم ہیم کیو یاد راش کیا غریب و جانی نقصان بھی کو خطرے شد ہاں سے اپر چھترا لا غزائی قلت و روشکار بلکل سر اما درفت بان بلکل اما درفت بان شیر اچھا اچھا ہے کی بوشی تایی ہے بو مسئلہ ہوئی ہاں سے اس پا مجھگول سیر شترو سر ایسا تاتور شکار اتر بیس شیر کو اتر مو کو اچھونن بشا گنے کو نو بنیا اتر بچ اس پل لوری کو نو بنیا نا ورج نا پول درو لکھی شا اتر پوش دی گال دی افغیر تای ہنس اسی کے دیتیو مرے لوری دی گال دی کی بغای اسی افغیری کو خدرہ ہگا علاوہ اس پا یار خونو کے کشیر لوی یار خونو رسوم میرے گرم نمبر 2 اس ملاو کو بہتے پول کیا شیر اسی خراب شیر اسی کیا دیتیو مرے افغرو اسی بکم زور شیر ترو ہزار آبادیت اتر سور اس کیا اسونی غائل و یار خونو لوور چے اپر اس ملاو کو یعنی سی کیک شی در بنک پول کیا شی بریج 6000 آبادی و سور اس اس سیر شیر اس دی انتہائی خراب بیکو حمیدن اپنے مود اب ہوتا تا اس کی سوزے سنی بیکو حمیدن سور اس کی خیال توجہ دلی حمیدن سوزے لی بیکو تہ درنا ہم تمام مسائل ہم تمام مسائل بونی سر مہ درنا اوغو کی اس پا مسائل شیر
بيكو اوغاش كي نيكي بوبو الاخين بوبو جاغين نيكي بيكو اسبا هدرناش كي كي هيومن ترافيكينج كي اجي بوينس با شترا هاي اسما لا مين فوكس با هيدي شير هيومن ترافيكينج بوين اسي كيدي قسما كيوي اسي هيومن ترافيكينج فور ون واس ات زومرا جين اسبا هي با تشدي اسبا اس كورسين بيكو ناظرين بيسادي مختار بايو هيد كي درنا شير هراز زیادہ سے زیادہ شرکت کرو اس پتان حقوق ان بچے حواز اس نے لیکن اس پا کی حواز اس نے تم کاغ دی اس پا مسائل حل کوئی مختار بھائی تو کما بس پشتی چھترا رو گلگی تو سوزم کو حوالہ دی یہ باقاعدہ احتجاج کری ایسا ہو ریلی نے زی ایسا ہو تد کیا نقصانات غچی کو نہیں کہ چھترا رو گلگی تو سوزم کری کو عمران بھائی کیا کی اولا سوچ اب کروشتم یقیناً کہ دشناریو ای پہلو سوچ کو لکھا ہے اس کے وہ ناکامی ہے یا غلط ہے اشناریو جو کھال پہلو سوچ کر لکھ بین کیا وقت کہنے سے سائٹ اس پر لسین گلگت متنازع زمین صرف آیا ہم لو بین صرف متنازع زمین صرف آیا ہم لو بین بیکو دی ہغائی لو فائدو کی اس پان سے لو تم فائداش کی اسے یہ الگ صوبہ کیو یعنی سے حترہ حالیہ الیکشن کہ کی جیت ہونی ہے تے 3-4000 ترقیافتہ ملک سے بیکو ہتے تھرو آر بو کہ اس پر کہ چھترا رو سون سالوٹ ایشو بے روزگاری ہو شیر ہر اس پتے بہت زیادہ چانسز بنی اس پر روزگار کاروبار و مواقع زیاد بنی ٹینل آلریڈی شیر بیکو باقی ہے کاروبار و مواقع بہت زیادہ بنی شندور روڈ سوز شندور روڈ بیکو اچھی کھوار زبان جتو زبان بلی ترو زیلین اس کھوار زبان اور خاص کری اور بو غیرتی روئی اس پا کلچر اس پا ثقافت اس پا تمام اشناری ای لیکن غیرت طور اس پا وچتا مجھ بو فرق شیر اچھا مختار بھائی تو یوٹرن گانتا ہو تو اس بو انزمام بیلک رسنا نو ما اش کی ذاتی رہ ہے اس کی انزمام کیوں ہے فائدہ شیر کرو مطلب یوٹرن گانتا ہم راو نہیں میں خانو گان نو سر ہے یوٹرن نو لے کیا وطر مان کی اشناری ہو پلس مائن مائنس کال اس پا سیٹ لو دلک بیننا چوچی حیاء اس پت کیا فائدہ شیر کے پیا کے پی اس پت کیا فائدہ شے کے پی اس پا کی ہول ہولتم حتر دی ضلع کی ہمیں کیا کہ ضلعوں تو کیا کہ فنڈ کیا کہ سسٹم بین حتر غاہ اس پت حتر حقوق اس پت ملاو بونی بونی نا حتر غاہ علاوہ اس پا خو کانی زی خونو دا دارین یا سرو اس پت لیا سرو ان یا جاپ انن حتر تن بیکو مختار بھائی جو سر شوئی کی تو چھترہ را بیری کیا کہ اس پا جرگین ان شادیوں اس چین یہ حوالہ کافی اکٹیو گچی ہے کیا جگہ دی چھترائی جورو سورا کورا ظلم تکرہ توڑتا ہے تو تاں ملگیرنگن ہتے جگہ توڑتا ہوں تو کیا جب سن کی ہے چھترہ را بیری کے کس پا شادی و رجحانات کیا کشنی ہمی تن کیا مخصوص ایجنٹس ہیتا روین جرگینن بزمینن یا خور کیا استقا چی گئن عمران بھائی صفت پتا آوالی اس کو من تو دی اس کو سن ہاری والی باشعور چھتراری اس کو ان کی بھائی اس پا ہی سلسلہ کیا شیر ہے اس پت بہت زیادہ تکلیف تر ہے اس پر شطر بدنامی دو بین ہن ہر گلی کسائی اس کے ہر جگہ پوشی رو موشتہ تن گیارا ابا تے کی بو مور گنیمن بو گنیمن رن بو مت انگیر موران شو ون اورو بیگا تو لوٹ وجہ اس کی ہن سے ہے زمانہ اس کے اس پر کی للجن پوش دے رلن کم اسن لیمیٹڈ اسن نا بیگا ہن سے کی للجن ہر ایوالی دلل بھی کچھ کیا ہاری والی شو نورو اور تان ذاتی مقاصد بچن کاش بین کی کوس کا تان سیاسی را استعمال بین کی تان سیاسی فوائد یعنی کو بچن کا خور کے پیسو لے چکے ہیں حالیہ ہے کہ اس پر جورو بو دردناک تو اس کی شہید رنی حدیر کالونی سیٹ امین کالونی صحابی اس تعلق لکھا کروئی جو کو جوش پاس کر دو جورو شو اس پاس ہے بھی کو ہتو جو بو کو شے سے صحیح نہ عمر 55 سال شو ہتو کیا وقت کی اوقات نفری سم بھی ملاو تم واحد قاتل سم لیکن تو ہو کئی سبا ہوتا ملاو بھی دیئے سے کئی سبا ہو سرو کیا شوان التیئے سو اگر اس مارتے کہ آو بوٹو کہ انڈر پاس ہے ترہ جوز بھی آوشتم بیگو ہترا مسلم نشیہ سے ایٹھ ترہ لی بیگو اسے آواز تو سو گپ شپ پڑتا یا مت بوک دیتا ہمش آواز کی یوکی یا من جو 30 سال آستم
میگو تا دے پیسہ آوا کیا کی خرچہ ہوئی دوم دیکھو 30,000 روپے آوا تو پھتم رہتے کیا 30,000 روپے آوا تو پھتم اسے بھی شادی اور اچھا ہاتھ حالات آسے تو مار دے تو میکو جور اس میں عشق خوئے لائن گئے انتہا تو اسے مشکی شو ہاتے وجہ انتہا ہم مار دے لیکن بے ضمیری وہانی انتہا شہر کیا اوہ جو تو کیا رہے یار شادی کو سیئے پنو رہ سین کیا رہا دس مانے اس باولا میں اگرام نہیں کینا یار ہے مطلب تو غلل لدو سن ہے غیر شہر لدو سن ہے کیا اور من کیا رہا شریعت اسار آسان کدی قانون نے کی پر دنیا کدی قانون آسان جم انصاف والا قانون نے کی شریعت اساری ٹھیک شر شادی اشکی کے ممانعت نے کی اسلامہ تو آنے سے کفو کے کی قانون شر برابری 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 بالکل سب برابر بالکل برابری بانی شو نو مو چتا کل جرا برابری نے کی بگو تو چا تو عمر برابری نے کی تو چ ماش کیا خور کی کہ ہمدردی شیر اتر نے کی ہن سے ہو سر تو ہن سے سبق گنے کی ہے موش ای شروع اتر التی استے شو و نور سپ جما بیت خو کر سوچ کر سیا اچھا سے تو کیا سے ہا یو جی کو لحاظ بیت یمن بھی کہتا اسم عشق بھی دیا تو اسم لین گنی ہو اتے مار دے سے شو مختار بھائی تو اس وقت کم بچرن کی اس پا ہمیں ایجنٹ کر کے سنی ہتن تے کیا پیغام تھی مٹ کے ساتھ ہتن تے پیغام واش دیک مشکمن کی انشاءاللہ اس پا بو شو مدو مجی تن پورا چھترا قومو گنی چھترا لوٹھوان گنی اس پا جرگا سسٹم کیا ایشی سا ہنس ہنس ہمو سا جیسی اپر لوئر چھترا لا سوت اوش نیوف جو شپت ممبرن جرگا لوٹھوان نگانی سی اتے غار اچ اس پا قرارداد انگوسی قرارداد انجکر اچ اس پا امید شیر کی تمام ینگ جوانن کا کیس اس پاس میں سات دوست دونی کرو کہ موچتا اس ایجنٹن منظر عام انگوس ہے ایجنٹن منظر عام انگوس ہے تن ہش کیا مطلب کد قسمہ کے پاسبل کی بھی آئی فرو ون ورو ہتو کی اس پا قومو ذریعہ فرو ون ڈسٹرکٹ منسٹر سم ابھی تھی ہے تن ہش کیا سزا دی دی اسی ہے تن مختار بھائی خور سوال تو سہرش کو من کی مخل نسل و واقعی کی پشاور و اماج تے اعلان بھی کیشی کی چھترین اندہار نے زور کیا رہے حسے کیا واقعی شو کی حتی علاقہ حلوہ کے جرگنین حرکات ہر شنیا یا خور کے الغنین حتی سو دشمنی وجوہات شنیا تو دے جگہ آستا ہو عمران بھائی ہرا لوہ شے کینا اسپان سے چھترو کے کی ثقافت شیر اسپا تو پورا دی کی بات مت ہو فالو کر لی بالکل خور نے کی اسپا جرگنی کہ گنی اسنی شلی اس کی محنت کرنین بیکو اس پاتر نہ سنی مطلب بہ مشکل خدمات و عزت کونین کیا اس پر فخر اتت کیا لیکن صرف آیا ہمون لبین کی گزارش اش کی کیا دی کلچر کی بغت ہم اس پاہ دی کلچر خیر لکوسی الغنین مجھے کی بات ہم اس پاہ دی شوم الغنین نو لدسی اس پاہ دی جم الغنین کندوری کی مطلب کلچر کیا قسمہ کی شیر اس پاہ تو خیر لکوسی اس پاہ تان دی کلچر ہش مطلب لباس و کافی نکی شومی نکی شو بنو اس پاہ بہ بہایا روی الحمدللہ اس پاہ پورا چھتر رو روی کا کیسن بہ بہایا روی اس پاہ صرف ہے اس نیارو پبو خیال کر لیک ماہ ہے کہ گینے لفظ اردو بہایا بلی کے کھوار والا بہایا نو بلی لا عام باحیا بلیک مطلب حیادار بلیک شرمدار بلیک بگو کیا کہ لباس شعر ما گزارش اش کی ہو شعری کوری اپک انجانی کیا باقی اس پہ تن سر فخر شعر بگو کادی مطلب تن سر مطلب کی تھی اوپنلی ہر اعلان کو نو اس پہ تو لگی نہیں چنیس کادی کھیلو اس کی مطلب کے جور کی دی جام بھی تھی کہ جگہ کی بغانی ہتن سر ظلم کی ارینی تحریک تحفظ حقوق چترال ہتن سر پھیے سر جام جرگینی اس روپی اس روپی اس بالکل اس جام جرگینی اس ہر جام جو ہے مختار بھائی تا بہت شکریہ تو وقت نے زیت تشریف لو بہت شکریہ عمران صاحب تا اس کی اس پا مناسب جوست اس پا دعوت پر ہوئے بچ تا ہوتا نیوز کیا شہر مو بہت شکر گزار ناظرین کرام سا کار کروش تمی پیر مختار نبی صاحب چیئرمین تحریک تحفظ حقوق چترالو گفتگو پیر صاحب جترو بس اچھا چھترا رو روٹن و اسپیشلی خور کے مسائل شنی ہتن حوالہ ادھر نہ دین پشاورا میں تمام چھترائیں گزارش اش کی پسا ہو درنا شرکت کرور تاکہ اس پر تان حقن تان حاصل کر کو بام ناظرین تان میزبان عمران احمد تو اجازت دیور اللہ نگہبان